وإذا ادعى اثنان عينا في يد آخر وكل واحد منهما يزعم أنها له وأقام البينة قضي بها بينهما وإن ادعى كل واحد منهما نكاح امرأة وأقام البينة لم يقض بواحدة من البينتين ويرجع إلى تصديق المرأة لأحدهما بيعت صاحب قدوری. کچھ ایسے مسائل ذکر کریں گے جن میں دعویٰ کرنے والے ایک سے زیادہ ہوں. بھائی ابھی تک آپ نے یہ پڑھا ہے کہ مثلا ایک چیز ایک شخص کے پاس ہوتی ہے اور دوسرا شخص اس کا دعویٰ کر دیتا ہے کہ یہ چیز میری ہے. اگر دعویٰ کرنے والے ایک سے زیادہ ہوئے, مثلا دو ہوئے, تین ہوئے, چار پانچ, تو چار پانچ آدمی مثلا اگر ایک ہی چیز کا دعویٰ کر دیتے ہیں, ہر ایک کہتا ہے یہ چیز میری ہے اور ہر ایک پھر اس پر بینہ بھی قائم کر دیتا ہے, تو پھر کیسے فیصلہ کیا جائے گا بھائی؟ تو اس کی بہت سی صورتیں بنتی ہیں بھائی, بہت سی صورتیں بنتی ہیں. دیکھیے کتاب کے اندر صرف دو کا ذکر کریں گے کہ دو آدمیوں نے ایک چیز کا دعویٰ کیا ہے, لیکن میں نے بتلایا تمام صورتوں کو شامل ہوگا, دو سے دو ہوں یا دو سے بھی زیادہ ہوں, یعنی ایک سے جو زیادہ ہیں وہ ساری صورتیں اس میں آ جائیں گی, چاہے دو ہوں مدعی, چاہے تین ہوں یا چار. جی تو دو کم سے کم چونکہ ہیں جس کے الگ الگ دو آدمی دعویٰ کر رہے ہیں, تو وہ صورت کتاب میں ذکر کر دی, باقی کو اسی پر قیاس کیا جا سکتا ہے. اور میں نے بتلایا اس کی بہت سی صورتیں بن جاتی ہیں. مثلا دیکھو دو یا دو سے زیادہ آدمیوں نے ایک ہی چیز کا دعویٰ کیا اور پھر اس پر بینہ بھی پیش کر دی, تو دونوں کا دعویٰ جو ہوگا ایک ہی قسم کا ہوگا یا الگ الگ قسم کا ہوگا؟ ایک ہی قسم ہونے کا معنی یہ کہ دونوں یا تینوں یا چاروں مل کے مطلق پر بینہ پیش کریں گے. میں نے بتلایا تھا مل کے مطلق کسے کہتے ہیں؟ جس میں سبب نہ ذکر کیا جائے, بس صرف اتنا کہا میں مالک ہوں اس چیز کا. کیوں مالک ہو؟ وجہ نہیں ذکر کی کہ کیونکہ بطور مجھے وراثت کی ملی ہے یا میں نے خریدی ہے یا کسی نے مجھے ہبہ کی ہے, کوئی سبب ذکر نہیں کرتا ساتھ, صرف ملک کا دعویٰ کرے تو سمجھ میں, تو ملک کے مطلق کا دعویٰ بھائی بغیر سبب کے ہے. تو یہ کہیں گے جی اس نے مل کے مطلق کا دعویٰ کیا. یہ صورت میں کیا کہتے ہیں؟ اس نے جب کوئی سبب ساتھ ذکر نہ کرے. دوسری صورت ہے کہ سبب بھی ساتھ ذکر کرتا ہے بھائی, سبب بھی ذکر کرتا ہے کہ مثلا میں نے یہ چیز خریدی ہے زید سے, میں اس کا مالک ہوں, تو اب ملکیت کے ساتھ ساتھ اس کا سبب بھی ذکر کر دیا کہ میں کیوں مالک ہوں, کیونکہ میں نے زید سے یہ چیز خریدی ہے. تو اب دیکھیے مثلا مدعی زیادہ ہیں تو سب, تو پھر اس میں بعض اس پر قابض ہوں گے یا تو ان میں سے کوئی ایک بھی قابض نہیں ہوگا یا بعض قابض ہوں گے یا سب کے سب قابض ہوں گے. مثلا ایک مکان ہے زید کے پاس, عمر اور بکر دو آدمیوں نے دعویٰ کر دیا کہ یہ مکان ہمارا ہے, تو جس کے قبضے میں ہو وہ کہلاتا ہے صاحب ید یا ذل ید کہلاتا ہے, قبضے والا. صاحب ید کا کیا معنی ہے؟ قبضے والا. اور جس کا قبضہ نہیں وہ خارج کہلاتا ہے بھائی. تو دیکھو زید کے قبضے میں ہے چیز, وہ زید ہوا صاحب ید, اور عمر اور بکر نے دعویٰ کیا ہے, یہ کیا کہلائیں گے؟ خارج کہلائیں گے. تو دیکھیے اب کئی صورتیں بنتی ہیں کہ جو جنہوں نے دعویٰ کیا ہے وہ سارے کے سارے
خارج ہوں گے یا ان میں سے بعض کیا ہوں گے؟ بعض کا قبضہ ہوگا، جنہوں نے دعویٰ کیا انہی میں سے بعض کا اس پر قبضہ بھی ہے، یا سب کے سب کا قبضہ ہے. مثلا ایک مکان کا دعویٰ کیا، زید کہتا ہے یہ میرا مکان ہے، عمر کہتا ہے یہ میرا مکان ہے، اور دونوں کا قبضہ ہے، دونوں اسی مکان میں رہتے ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یا تو مدعیوں میں سے کسی کا بھی قبضہ نہیں ہوگا، یا ان میں سے کسی ایک آدھ کا قبضہ ہوگا، یا سب کے سب کا قبضہ ہوگا. پھر اس کے بعد دعویٰ ایک ہی جہت کا ہوگا یا الگ الگ جہت کا، یعنی ہر ایک مل کے مطلق کا دعویٰ کرتا ہے، سبب ساتھ ذکر نہیں کرتا، یا ان میں سے ہر ایک جو ہے مل کے مقید کا دعویٰ کرتا ہے، یعنی سبب ذکر کرتا ہے ساتھ. تو یا تو سارے نے کس چیز کا دعویٰ کیا ہوگا؟ مل کے مطلق، یا ساروں نے کس قسم کا دعویٰ کیا ہوگا؟ مل کے مقید کا. مل کے مقید کا کیا معنی تھا؟ کہ ملکیت کے ساتھ ساتھ سبب بھی ذکر کرے، میں کیوں مالک ہوں؟ کیونکہ میں نے خریدی ہے. پھر تو یہ اگر ساروں کا دعویٰ مل کے مطلق کا ہے، تو یہ بھی معلوم ہو ایک ہی جہت کا دعویٰ ہے سب کا، ایک قسم کا دعویٰ ہے سب کا. ساروں نے اگر مل کے مقید کا دعویٰ کیا، تو یہ بھی کہے کیا ہے؟ ساروں کا ایک ہی جہت کا دعویٰ ہے، ہر ایک سبب ساتھ ذکر کر رہا ہے. بھائی ہر ایک سبب ذکر کر رہا ہے. یا پھر مولانا جہتیں الگ الگ ہوں گی، کوئی مل کے مطلق کا دعویٰ کر رہا ہے، کوئی مل کے مقید کا دعویٰ کر رہا ہے، ساتھ سبب بھی ذکر کر رہا ہے. ایک کہتا ہے میں مالک ہوں اس چیز کا بس، دوسرا کہتا ہے میں مالک ہوں کیونکہ میں نے خریدی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پھر اگر مل کے مقید ذکر کرتے ہیں، سبب ساتھ ذکر کرتے ہیں، تو ایک ہی جیسا سبب ذکر کریں گے یا الگ الگ ذکر کریں گے؟ مثلا ایک ہی قسم کا سبب ذکر کرتے ہیں، زید اور عمر دونوں نے دعویٰ کیا، زید کہتا ہے میں مالک ہوں کیونکہ میں نے فلاں سے خریدی ہے، عمر کہتا ہے کہ میں مالک ہوں کیونکہ میں نے فلاں سے خریدی ہے. تو مل کے مقید ذکر کی اور ایک ہی قسم کی ذکر کی، یا مل کے مقید تو ذکر کی لیکن سبب الگ الگ ذکر کرتے ہیں. مثلا زید کہتا ہے میں مالک کیونکہ میں نے عمر فلاں سے خریدی ہے، عمر کہتا ہے میں مالک کیونکہ فلاں نے مجھے ہبہ کی ہے، بکر کہتا ہے میں مالک کیونکہ یہ مجھے بطور وراثت کی ملی ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو دیکھو مل کے مقید ذکر کر رہا ہے ہر ایک، لیکن ہر ایک سبب الگ الگ ذکر کر رہا ہے. پھر اس کے بعد یہ سبب جو ذکر ہوئے، یہ سارے کے سارے ایک جیسے ہوں گے یا مختلف قسم کے ہوں گے؟ یعنی کوئی سبب قوی ہوگا، کوئی سبب ضعیف ہوگا. سارے ایک ہی جیسے سبب ذکر کریں گے، مثلا سارے کیا ذکر کرتے ہیں؟ شراء، کہ میں نے خریدی، دوسرا کہتا ہے میں نے بھی خریدی، تو یہ تو ایک جیسے سبب ہیں، یہ ایک جیسے تو نہیں لیکن سارے سبب قوی ہیں. مثلا ایک کہتا ہے میں اس کا مالک کیونکہ میں نے خریدی، دوسرا کہتا ہے میں اس کا مالک کیونکہ یہ مجھے بطور وراثت کے ملی ہے، تو دونوں سبب کیا ہیں؟ قوی ہیں. لیکن بعض سبب ضعیف ہیں ان کے مقابلے میں. مثلا ہبہ ہے، ایک نے کہا میں مالک کیونکہ میں نے خریدی فلاں سے، دوسرا کہتا ہے میں مالک کیونکہ فلاں نے مجھے ہبہ کی ہے، تو یاد رکھیے ہبہ سبب ضعیف ہے اور شراء سبب قوی. شراء کیوں قوی ہے؟ اس لیے کہ یہاں ایجاب و قبول کرتے انسان دوسری اس چیز کا مالک بن جاتا ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ اور نیز یہ عقد معاوضہ بھی ہے، ویسے ہی نہیں کسی چیز کا مالک بنا، اس نے بھی عوض کے طور پر کوئی چیز دی ہے. جبکہ ہبہ کے اندر عوض دیا جاتا ہے، ہبہ میں تو عوض نہیں، تو وہ عقد ہے البتہ غیر معاوضہ ہے، بھائی اس میں معاوضہ نہیں. نیز ہبہ کے اندر انسان چیز کا مالک بھی نہیں بنتا جب تک اس پر قبضہ نہ کر لے. میں نے آپ کو کوئی چیز ہبہ کی، جب تک آپ اس پر قبضہ نہیں کریں گے ہبہ بھی تام نہیں.
جبکہ بیع کے اندر آپ جانتے ہیں قبضے کی کوئی حاجت نہیں، بیع ایجاب و قبول کرتے ہی دوسرا شخص مبیعے کا مالک بن جاتا ہے. تو معلوم ہوا بیع ہے یا شراء ہے سبب قوی، اور ہیبہ کیا ہے سبب ضعیف. تو دونوں نے یا تو سبب قوی ایک سبب قوی ذکر کیے ہوں گے، یا بعض نے سبب قوی بعض نے سبب ضعیف ذکر کیے ہوں گے. پھر اس کے بعد دونوں کہتے ہیں ہمیں ملک ایک ہی شخص سے حاصل ہوئی ہے. زید مثلا کہتا ہے میں نے فلاں سے خریدی ہے، اور عمر کہتا ہے اسی فلاں نے مجھے ہبہ کی ہے. تو دیکھو دونوں کو ملکیت ایک ہی شخص سے حاصل ہو رہی ہے، یا دونوں الگ الگ اشخاص سے ان کو ملکیت حاصل ہو رہی ہے. بھائی دونوں یہ دعویٰ کرتے ہیں. زید نے کیا کہا، مثلا مجھے خالد نے یہ چیز بیچی ہے. عامر کہتا ہے مجھے یہ چیز بکر نے ہبہ کی ہے. تو دیکھو دونوں کس چیز کے مدعی ہیں، ایک ہی شخص سے ملکیت کے حاصل ہونے کی یا الگ الگ شخصوں سے؟ الگ الگ شخصوں سے. پھر اس کے بعد یہ دونوں مدعی بینہ قائم کرتے ہیں، تو ان کے گواہ تاریخ ذکر کریں گے یا تاریخ ذکر کس تاریخ کو خریدی کس تاریخ کو ہبہ کی؟ تو یا تو دونوں میں سے کوئی بھی تاریخ ذکر نہیں کرے گا، یا دونوں میں سے کوئی ایک تاریخ ذکر کرتا ہے، یا دونوں کے دونوں کیا کرتے ہیں تاریخ ذکر کرتے ہیں. پھر دونوں کی تاریخ ایک ہی ہوگی یا الگ الگ ہوگی؟ تو یہ تقریباً 40 کے لگ بھگ صورتیں بن جاتی ہیں. بھائی پھر سن لو خلاصہ. بھائی دو فرض کرو، دو تین چار سب کا یہی حکم ہے، آپ نکال سکتے ہیں. مثلاً دعویٰ کرنے والے بھائی ایک سے زیادہ ہیں، تو پھر اس صورت کے اندر ان میں سے کوئی ایک بھی قابض نہیں ہوگا، یا ان میں سے بعض قابض ہوں گے، یا سارے کے سارے کیا ہوں گے قابض ہوں گے. پھر سارے ایک ہی جہت سے دعویٰ کریں گے یا جہت الگ الگ ہوگی؟ ایک ہی جہت سے دعویٰ کرتے ہیں مطلب سارے مل کے مطلق کا دعویٰ کر رہے ہیں، یا سارے مل کے مقید کا دعویٰ کر رہے ہیں تو ایک ہی جہت ہوئی، یا جہت سب کی الگ الگ ہوگی؟ مطلب یعنی کہ ایک بعض مل کے مطلق کا دعویٰ کر رہے ہیں اور بعض مل کے مقید کا. پھر مل کے مقید کے اندر سارے ایک ہی قسم کا سبب ذکر کریں گے یا الگ الگ سبب ذکر کریں گے؟ سارے مثلا شرا ذکر کرتے ہیں تو یہ ایک ہی قسم کا سبب، یا الگ الگ ذکر کریں گے؟ بھائی مثلا ایک شرا ذکر کرتا ہے، ایک وراثت ذکر کرتا ہے، ایک ہبا ذکر کرتا ہے. پھر جب سبب ذکر کیے تو یہ سارے سبب قوی ہوں گے یا یہ سارے سبب ضعیف ہوں گے، یا مختلف قسم کے ہوں گے، کسی کا سبب قوی ہوگا کسی کا سبب ضعیف ہوگا. سارے شرا، کوئی شرا ذکر کر رہا ہے کوئی وراثت، تو یہ سارے سبب قوی ہیں. سمجھ میں آیا؟ ہاں کوئی شرا ذکر کر رہا ہے کوئی ہبا ذکر کر رہا ہے تو شرا قوی ہے اور ہبا ضعیف. پھر اس کے بعد ایک ہی شخص سے ملکیت کے حاصل ہونے کو ذکر کریں گے یا الگ الگ اشخاص سے ملکیت کے حاصل ہونے کو ذکر کریں گے؟ پھر اس کے بعد تاریخ ذکر کریں گے یا تاریخ ذکر اگر ذکر کرتے ہیں پھر دونوں پھر ان میں سے بعض ذکر کریں گے یا سارے کے سارے ذکر کریں گے؟ اگر سارے ذکر کرتے ہیں پھر ہر ایک کی تاریخ ایک ہی ہوگی یا ہر ایک کی تاریخ الگ الگ ہوگی وغیرہ؟ بھائی یہ بہت سی صورتیں بن جاتی ہیں. صاحب قدوری ان میں سے چند صورتیں ذکر کریں گے موٹی موٹی، جن سے قوانین کا کچھ پتہ لگ جائے اور کہ کس کو ترجیح دی جائے گی. بھائی کس کو ترجیح دی جائے گی؟ البتہ چند ایک قوانین یاد رکھیں بھائی، چند ایک قوانین بھائی. یاد رکھیے ملک مطلق کے دعوی میں
مل کے مطلق کے دعوی میں خارج کی بینہ اولا ہے، خارج کی بینہ اولا ہے، نیز اسی طرح دوسرا قانون جس کی تاریخ مقدم ہو اس کی بینہ اولا ہوگی۔ بھائی دونوں بینہ پیش کر رہے ہیں، بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی تو جس کی تاریخ مقدم ہو اس کی بینہ اولا ہوگی۔ اسی طرح جو مل کے ساتھ ساتھ سبب ملک بھی ذکر کرے وہ بینہ اولا ہے، وہ بینہ اولا ہے۔ ایک مل کے مطلق پر بینہ ہے، ایک ملک بھی سبب پر بینہ ہے۔ کون سی بینہ اولا؟ ملک بھی سبب کی بینہ اولا۔ بھائی اسی طرح جس کا سبب قوی ہو اس کی بینہ اولا ہوگی سبب ضعیف کے مقابلے میں، اس کی بینہ اولا ہوگی سبب ضعیف کے مقابلے میں۔ چلیے اب ذرا کتاب پر دیکھیے بھائی، کہتے ہیں وَإِذَا ادَّعَى اثْنَانِ عَيْنًا فِي يَدٍ آخَرَ وَكُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا يَزْعَمُ أَنَّهَا لَهُ وَأَقَامَ الْبَيِّنَةَ قُضِيَ بِهَا بَيْنَهُمَا۔ صورت یہ، ایک شخص کے پاس کوئی چیز ہے، مثلا گاڑی وغیرہ، گاڑی ہے، چلو گاڑی کی صورت بنا لو، ایک شخص کے پاس ایک گاڑی ہے، زید اور عمر دونوں نے دعویٰ کر دیا، زید کہتا ہے یہ گاڑی میری، عمر کہتا ہے یہ گاڑی میری ہے، وہ جس کے قبضے میں ہے وہ تو انکار کر رہا ہے، لیکن انہوں نے دونوں نے دعویٰ کیا اور دونوں اسے قاضی کے پاس لے گئے، قاضی کے پاس لے گئے، اور پھر ہر ایک نے اس پر بینہ بھی قائم کر دی، زید نے بھی دو گواہ پیش کر دیے اور عمر نے بھی دو گواہ پیش کر دیے۔ زید کے گواہ کہتے ہیں اس گاڑی کا مالک زید ہے، قابل اعتماد گواہ، آپ جانتے ہیں بھائی گواہوں کا قابل اعتماد ہونا ضروری ہے، عادل ہونا ضروری ہے۔ زید کے گواہ کہتے ہیں اس گاڑی کا مالک زید ہے، اور عامر کے گواہ کہتے ہیں کہ اس گاڑی کا مالک عامر ہے۔ اچھا اب دونوں میں سے کسی کے گواہوں نے بھی سبب ملک ذکر نہیں کیا، زید کے گواہوں نے یہ نہیں بتایا زید کیوں مالک ہے، عامر کے گواہوں نے نہیں بتایا کہ عامر کیوں اس گاڑی کا مالک ہے، تو دونوں کی بینہ کس پر ہوئی؟ ملک مطلق پر بینہ کس پر ہوئی، اور دونوں میں سے کسی کے گواہوں نے تاریخ وغیرہ بھی ذکر نہیں کی، یعنی کوئی ایسی چیز ذکر نہیں کی جس کے ذریعے ایک کے گواہوں کو دوسرے پر ترجیح دی جا سکے، تو دونوں کے گواہ بالکل ایک جیسے ہوئے، کوئی تاریخ ذکر نہیں کر رہا، کوئی سبب نہیں ذکر کر رہا، صرف مل کے مطلق پر بینہ پیش کر دی، اب کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں بھائی اب کسی ایک کو بھی ہم ترجیح نہیں دے سکتے، بھائی یہ تو ہو نہیں سکتا بھائی کہ ایک ہی وقت میں زید بھی اس پوری گاڑی کا مالک ہو اور عمر بھی اس پوری گاڑی کا مالک ہو، لہذا اب یہی صورت رہ گئی کہ گاڑی کو ان کے درمیان نصف گاڑی کا فیصلہ کر دیا جائے گا۔ بھائی کہ نصف گاڑی کس کی، نصف گاڑی کا مالک کون؟ زید۔ اور سمجھ رہے ہیں دونوں بینہ پیش کر رہے ہیں، بھائی مالک تو انکار کر رہا ہے لیکن یہ جب بینہ پیش کر رہے ہیں فیصلہ تو کس پر پھر ہوگا، بینہ پر ہوگا، تو آدھی گاڑی کس کے کا فیصلہ کس کے حق میں کر دیا جائے گا، زید کے بارے میں، اور آدھی گاڑی کا فیصلہ
عمر کے بارے میں کر دیا جائے گا، کیونکہ ہم کسی ایک کو بھی ترجیح نہیں دے سکتے کہ کسی ایک کے لیے فیصلہ کر دیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو مالک جو جس کے قبضے میں تھی وہ تو منکر ہے، اس پر تو قسم آ، وہ انکار کر رہا ہے نہیں بھائی ان میں سے کسی کی نہیں ہے، لیکن اس پر تو قسم آئے گی، قسم تک تو ہم بعد میں جائیں گے، پہلے تو اس کس کو سنا جائے گا بینہ آ جائے تو پھر تو قسم کی طرف جانے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا دَعَا اثْنَانِ عَيْنًا فِي يَدٍ آخَرَ، جب دعویٰ کر دیا دو آدمیوں نے کسی چیز کا، یعنی کسی معین چیز کا، فِي يَدٍ آخَرَ، جو کسی اور کے قبضے میں ہے، وَكُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا يَزْعَمُ أَنَّهَا لَهُ، اور دونوں مدعیوں میں سے ہر ایک کا یہ گمان ہے کہ یہ چیز اس کی ہے، وَأَقَامَا، اور دونوں نے قائم کر دیا، کیا قائم کیا؟ الْبَيِّنَةَ، وَأَقَامَ الْبَيِّنَةَ، اور دونوں نے بینہ قائم کر دی، قُضِيَ بِهَا بَيْنَهُمَا، تو فیصلہ کر دیا جائے گا اس عین کا ان دونوں کے بیچ، یعنی دونوں میں مشترکہ قرار دے دی جائے گی کہ آدھی ایک کی ہے اور آدھی گاڑی دوسری کی، دونوں شریک ہو گئے یعنی اس گاڑی کے اندر۔ وَإِنِ ادَّعَى كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا نِكَاحَ امْرَأَةٍ، اب دوسری صورت ہے، دو آدمیوں نے ایک عورت کے پر نکاح اور ایک عورت سے نکاح کا دعویٰ کر دیا، ایک عورت ہے اور ایک شخص کہتا ہے یہ میری بیوی کیونکہ میرا اس سے نکاح ہو چکا، اس پر گواہ دو پیش کر دیتا ہے، دوسرا کہتا ہے یہ میری بیوی کیونکہ میرا اس سے نکاح ہو چکا ہے، وہ بھی اس پر بینہ پیش کر دیتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ آپ یہ وہ صورت ہے جبکہ عورت ان میں سے کسی کے پاس نہ رہ رہی ہو بھائی، سمجھ رہے ہیں؟ کسی کے پاس نہ ہو، اب دو مدعی ہیں بھائی، عورت انکار کر رہی ہے لیکن انہوں نے گواہ پیش کر دی ہے قابل اعتماد بھائی، اب کیا کیا جائے بھائی؟ تاریخ بھی کسی نے ذکر نہیں کی، اگر تاریخ ذکر کر دیتے دونوں کے گواہ تو جس کی تاریخ مقدم ہوتی اس کے حق میں کیا کر دیا جاتا؟ فیصلہ کر دیا جاتا۔ اب یہاں پر ترجیح کی اور کوئی صورت نہیں، اور عورت کو مشترکہ بھی نہیں قرار دیا جا سکتا، ایک ہی عورت دو آدمیوں کی بیوی ہو، املاک کے اندر تو شرکت جائز تھی، گاڑی، سمجھ میں آیا؟ گاڑی وغیرہ میں تو شرکت ممکن تھی، یہاں تو شرکت ہو نہیں سکتی، اب کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں کسی ایک بینہ پر کی وجہ سے بھی اب فیصلہ نہیں کیا، کسی ایک بینہ کی وجہ سے بھی فیصلہ نہیں کیا جائے گا، بلکہ اب عورت کی طرف رجوع کیا جائے گا، وہ ان دونوں میں سے جس کی تصدیق کر دے گی اس کے حق میں کیا کر دیا جائے گا؟ فیصلہ ہو جائے، جس کی وہ تصدیق کر دے۔ تو کہتے ہیں وَإِنِ دَعَا كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا نِكَاحَ امْرَأَةٍ، اور اگر دعویٰ کر دیا دو آدمیوں میں سے ہر ایک نے کسی عورت کے نکاح کا، وَأَقَامَ الْبَيِّنَةَ، اور دونوں نے بینہ قائم کر دی، لَمْ يُقْضَ بِوَاحِدَةٍ مِّنَ الْبَيِّنَتَيْنِ، تو فیصلہ نہیں کیا جائے گا دونوں بینہ میں سے کسی ایک پر بھی، وَيُرْجَعُ إِلَى تَصْدِيقِ الْمَرْأَةِ لِأَحَدِهِمَا، اور رجوع کیا جائے گا عورت کی تصدیق کی طرف، لأحدهما، ان دونوں میں سے کسی ایک کے لیے، ان دونوں میں سے کسی ایک کے لیے وہ تصدیق کر دے گی، اس کی بیوی شمار ہوگی۔ وَإِنِ اثْنَانِ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا أَنَّهُ اشْتَرَى مِنْهُ هَذَا الْعَبْدَ، اب دیکھو پچھلا مسئلہ آیا تھا، دونوں نے گاڑی کا دعویٰ کیا تھا اور سبب ذکر کیا تھا، سبب نہیں ذکر کیا، یہ کہتا تھا میں مالک اس پر گواہ پیش کر دیے، دوسرا کہتا ہے میں مالک اس پر گواہ پیش کر، اب دوسری صورت ہے کہ دونوں سبب بھی ذکر کرتے ہیں اور ایک ہی سبب ذکر کرتے ہیں، مثلا گاڑی کی صورت بنا لو، کتاب کے اندر غلام کی صورت ہے، دو آدمیوں نے زید کے پاس ایک آدمی کے پاس ایک غلام ہے، زید نے دعویٰ کر دیا یہ غلام میرا ہے کیونکہ میں نے اس سے یہ غلام خرید لیا ہے، عمر نے بھی دعویٰ کر دیا یہ غلام میرا کیونکہ میں نے یہ غلام اس سے
خریدا ہے، تو دونوں نے شراء کا دعویٰ کیا ہے دونوں مدعیوں نے، اور اس شراء پر گواہ بھی پیش کر دیے، بینہ بھی قائم کر دی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دونوں شراء پر بینہ پیش کر رہے ہیں بھائی. تاریخ کسی نے ذکر نہیں کی، اگر تاریخ ایک ذکر کر دیتا، تاریخ دونوں ذکر کر دیتے تو ہم کیا کرتے، جس کی تاریخ مقدم ہوتی ہم اس کے حق میں فیصلہ کر دیتے. تو کہتے ہیں اس صورت میں اب دونوں کو اختیار دیا جائے گا، دونوں مدعیوں کو، کہ بھائی کہ دونوں میں سے ہر ایک جو ہے نصف سمن کے بدلے نصف اس چیز کو لے لے یا چھوڑ دے. بھائی زید کا دعویٰ یہ غلام میرا کیونکہ میں نے خریدا ہے، عمر کا دعویٰ کہ یہ غلام میرا کیونکہ میں نے خریدا، تو دونوں کو اختیار دے دیا جائے گا، چاہے تو ہر ایک نصف نصف سمن کے بدلے نصف نصف اس چیز کو خرید لے اور چاہے تو چھوڑ دے. بھائی یہاں ایک کے حق میں فیصلہ ہو سکتا ہے، کوئی ترجیح کی وجہ ہے؟ ہم کسی کی بینہ کو ترجیح نہیں دے سکتے. تو اب یہی صورت تھی کہ دونوں میں تقسیم کر دیا جائے، اور یہاں پھر ہر ایک کیونکہ شراء کا دعویٰ کر رہا ہے پھر اختیار بھی ساتھ دے دیں گے. بھائی وہ تو پورا غلام، پورے غلام کا مدعی تھا، لیکن اب فیصلے کے اندر اس کے حصے میں کتنا غلام آ رہا ہے، نصف آ رہا ہے، اور وہ تو چاہتا تھا پورا غلام، تو ساتھ ہی اسے اختیار بھی دے دیں گے، چاہے تو نصف سمن کے بدلے نصف غلام لے لو اور چاہے تو چھوڑ دو. ہو سکتا ہے اسے پورے کامل غلام کی ضرورت ہو، تو نصف سے تو اس کی ضرورت پوری نہیں ہے بھائی. نصف غلام ایک کا، نصف دوسرے کا، پھر تو وہ آپس میں تقسیم کریں گے، ایک دن ایک کی خدمت کرے گا، دوسرے دن دوسرے کی خدمت کرے گا. تو لہٰذا اب چونکہ ہو سکتا ہے اس کی ضرورت، یہ تو غلام کی مثال ذکر کی، کوئی اور چیز بھی آپ بنا سکتے ہیں، ایک کی ضرورت پوری نہیں ہوتی. اگر ہم اس پر لازم، دونوں پر لازم کر دیں کہ آدھا آدھا غلام اب تمہیں لینا پڑے گا، تو پھر تو ان کا نقصان ہوگا، لہذا اختیار دے دیں گے دونوں کو، چاہے تو نصف سمن دے کر نصف غلام ایک لے لے، اور نصف سمن دے کر نصف غلام دوسرا لے لے، اور چاہے تو اسے کیا کر دیں، چھوڑ دیں. دیکھیے بھائی، وہ اینی داس نانی، اور دعویٰ کر دیا اگر دو آدمیوں نے کل واحد منہما، ان میں سے ہر ایک نے یہ دعویٰ کیا، انہ اشترا منہ کہ اس نے یہ غلام خریدا ہے، منہ ای من صاحب الیدی، کس سے خریدا ہے، صاحب ید سے خریدا ہے، صاحب ید سے. تو ہر ایک نے یہ دعویٰ کیا، انہو اشترا منہو کہ اس نے خریدا ہے صاحب ید سے، ہذا العبد اس غلام کو، واقام البینتا اور دونوں نے بینہ قائم کر دی، فکل واحد منہما بالخیار تو دونوں میں سے ہر ایک کو اختیار ہے، ان شاء اخذ نصف العبد بنصف الثمن اگر چاہے تو نصف غلام کو لے لے نصف ثمن کے بدلے، و ان شاء ترک اور اگر چاہے تو چھوڑ دے، فَإِنْ قَضَى الْقَاضِي بِهِ بَيْنَهُمَا. صورت یہ، اب یہی صورت ہے، قاضی نے فیصلہ کر دیا بھائی، قاضی نے دونوں کی بینہ پر کیا فیصلہ کر دیا، ایک کو کہا اگر تم چاہو تو نصف گاڑی لے لو نصف سمن کے بدلے، دوسرے کو بھی کہا اگر تم چاہو تو نصف گاڑی لے لو نصف سمن کے بدلے، یا تم دونوں کی مرضی ہے، چھوڑنا چاہو تو چھوڑ بھی سکتے ہو. اب قاضی نے فیصلہ کر دیا، قاضی کے فیصلے کے بعد ایک کہتا ہے میں تو گاڑی نہیں لیتا، نصف گاڑی کی مجھے ضرورت نہیں، میں گاڑی نہیں لیتا، ایک نے چھوڑ دیا بھائی، کیا اب دوسرا ساری گاڑی لے سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، دوسرا ساری گاڑی نہیں لے سکتا. کیوں نہیں لے سکتا ساری گاڑی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ جب قاضی نے فیصلہ کر دیا ایک کے حق میں بھی آدھی گاڑی کا، دوسرے کے حق میں بھی آدھی گاڑی کا، تو گویا کہ قاضی نے نصف گاڑی میں ہر ایک کی بے فسخ کر دی. زید کا دعویٰ بھی کیا تھا، ساری گاڑی میں نے خریدی ہے، اور قاضی نے اس کے لیے کتنے کا فیصلہ کیا، نصف. معلوم ہوا نصف گاڑی میں قاضی نے بے کو کیا کر دیا، فسخ کر دی.
اور عمر نے بھی پوری گاڑی کا دعویٰ کیا تھا لیکن قاضی نے کیا فیصلہ کیا اس کے لیے؟ نصف گاڑی کا. معلوم ہوا نصف گاڑی کے اندر اس کی بے بھی قاضی نے کیا کر دی؟ فسخ کر دی. آپ دونوں کی نصف نصف گاڑی میں بے فسخ ہو چکی ہے. ایک نے کہا میں گاڑی چھوڑ دیتا ہوں میں نہیں لیتا, دوسرا کیا کرتا ہے وہ پوری گاڑی لینا چاہتا ہے. دوسرا پوری گاڑی لینا چاہتا ہے, کہتے ہیں بھائی نہیں لے سکتا کیونکہ آدھی گاڑی میں اس کی بے کیا ہو چکی؟ فسخ ہو چکی. یہ جبرن کی بات ہو رہی ہے مولانا. وہ کہتے ہیں نہیں میں تو پوری گاڑی لوں گا, جب وہ ایک نے چھوڑ دیا ہے تو اب میں پوری گاڑی لے لوں گا. کہتے ہیں نہیں جبرن نہیں لے سکتا. ہاں لینا چاہتا ہے وہ گاڑی کے مالک سے پھر کیا کر لے؟ بے وغیرہ کر لے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ یہ مانا نہیں کہ لے ہی نہیں سکتا اب اس سے پوری گاڑی, مطلب نصف تو یہ اس وقت اس مقدمے کی بنا پر چاہے تو لے لے, اور نصف اگر وہ مالک راضی ہے تو وہ جس صاحب قبضہ راضی ہے تو پھر اس کے ساتھ کیا کر لے؟ بیع وغیرہ کر لے. کہتے ہیں فَإِنْ قَضَى الْقَاضِي بِهِ بَيْنَهُمَا, پس اگر قاضی نے فیصلہ کر دیا اس چیز کا ان دونوں کے, اس غلام کا ان دونوں کے درمیان, فَقَالَ أَحَدُهُمَا, پس کہا ان دونوں میں سے ایک نے, لا اختارو, میں تو پسند نہیں کر, میں اس کو پسند نہیں کرتا, یعنی یہ اختیار نہیں کرتا یہ صورت کہ نصف غلام کو نصف سمن دے کر لے لوں. تو کہتے ہیں لم یکن للآخری, تو جائز نہیں دوسرے کے لیے, خدا جمیعہ کہ لے لے اس سارے کے سارے غلام کو, دوسرا سارے غلام کو نہیں لے سکتا بھائی نہیں لے. ہاں اگر قضاء قاضی سے پہلے یہ کر دیتے ہیں پھر لے سکتے ہیں. دونوں نے بینہ پیش کر دی, ابھی قاضی نے فیصلہ نہیں کیا, ایک نے کہا میں نہیں لیتا بھائی, سمجھ گیا کہ میرے حصے میں کتنا آ رہا ہے, اس نے کہا نہیں میں نہیں لیتا بھائی, تو ابھی قاضی نے چونکہ فیصلہ نہیں کیا, دوسرے کے آدھی بے فسخ نہیں کی, تو اب وہ چاہے تو پوری کو, پورے غلام کو لے سکتا ہے. وَإِن ذَكَرَ كُلُّ وَاحِدٍ, جی یہ الگ اسی میں صورت ذکر کر رہے ہیں, اگر ان میں سے ہر ایک تاریخ بھی ذکر کرتا ہے تو کہتے ہیں جس کی تاریخ مقدم ہوگی اس کے حق میں کیا کر دیا جائے گا؟ فیصلہ کر دیا جائے گا. تو کہتے ہیں وَإِن ذَكَرَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا تَارِيخًا, اور اگر ذکر کر دیا دونوں میں سے ہر ایک نے تاریخ کو, فَهُوَ لِلْأَوَّلِ مِّنْهُمَا, تو وہ غلام جو ان میں سے مقدم ہوگا اس کے لیے ہوگا, یعنی جس کی تاریخ پہلے ہے اس کے لیے وہ غلام ہو جائے گا. وَإِن لَمْ يَذْكُرَا تَارِيخًا وَمَعَ أَحَدِهِمَا قَبْضٌ فَهُوَ أَوْلَى بِهِ, اگر دونوں ہی تاریخ ذکر نہیں کرتے, البتہ ایک کا قبضہ ہے, ایک کا کیا ہے, مثلا زید اور عمر میں سے ہی ایک کے پاس وہ غلام ہے اور دونوں نے قاضی کے پاس دعویٰ کیا, زید کہتا ہے یہ غلام میں نے فلاں سے خریدا ہے, عامر کے پاس تھا, عامر کے قبضے میں ہے وہ غلام, عامر نے بھی دعویٰ کیا, دو گواہ پیش کیے کہ میں نے یہ غلام فلاں سے خریدا ہے, ایک ہی آدمی سے دونوں خریدنے کے مدعی ہوئے. زید اور عامر مثلا دونوں کہہ رہے ہیں ہم نے کس سے خریدا ہے؟ بکر سے, لیکن ان دونوں میں سے ایک کے قبضے میں ہے وہ غلام, یا تو زید کے قبضے میں ہے یا عامر, تو ایک دونوں مدعیوں میں سے ایک صاحب ید ہوا ایک خارج ہوا. ایک کون ہوا؟ ایک صاحب ید اور ایک خارج, اور دونوں بینہ کس پر پیش کر رہے ہیں؟ شراء پر, کہ ہم نے خریدا ہے. اور کس سے؟ الگ الگ آدمیوں سے خریدا ہے یا ایک ہی آدمی سے خریدا ہے؟ ایک ہی آدمی سے خریدا ہے, اور تاریخ بھی کسی نے ذکر نہیں کی. تو اب کہتے ہیں صاحب ید کی بینہ اولا ہے, صاحبیت کی بینہ اولا ہے, اس لیے کہ وہ غلام اس کے قبضے میں ہے, معلوم ہوا اس نے پہلے خریدا ہے جبھی تو اس کے قبضے میں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو کہتے ہیں وَإِلَّمْ يَذْكُرَا تَارِيخًا، اور اگر دونوں نے تاریخ ذکر نہ کی، وَمَعَ أَحَدِهِمَا قَبْضٌ، اور دونوں میں سے کسی ایک کے پاس قبضہ ہے، فَهُوَ أَوْلَى بِهِ، تو وہ اس کے زیادہ لائق ہے. سمجھ میں آئی صورت بھائی؟ اسی طرح یاد رکھیے یہی صورت ہے. زید کہتا ہے میں نے بکر سے خریدا، عمر کہتا ہے میں نے بکر سے خریدا ہے، اور دونوں میں سے ایک تاریخ ذکر کر دیتا ہے، تو جو تاریخ ذکر کرتا ہے اس کی بینہ اولا ہے، اور دوسرے کے لیے یوں سمجھیں گے جیسے اس نے ابھی اس کی بیع ابھی ہوئی ہے، فلاں کی بیع تو ایک مدعی کی بیع تو فلاں تاریخ کو ہوئی تھی، دوسرے کی دوسرے نے تو تاریخ کوئی ذکر نہیں کی بھائی، کہتے ہیں اس کے بارے میں یوں سمجھا جائے گا جیسے اس نے ابھی حال ہی میں خریدا ہے، تو جو پہلے خریدے وہ مالک ہو جاتا ہے، دوسرے کو تو بیچنا پھر درست ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی. وإن ادعى أحدهما شراء والآخر هبة وقبضا. آپ بھائی دیکھو ایک دو الگ الگ سبب ذکر کر رہے ہیں، سبب دونوں ذکر کر رہے ہیں لیکن سبب الگ الگ ہیں، ایک کا سبب قوی ایک کا سبب ضعیف. مثلا ایک کہتا ہے یہ گاڑی میں نے بکر، زید کہتا ہے یہ گاڑی بکر سے میں نے خریدی ہے اس لیے میں اس کا مالک، اور عمر بینہ پیش کرتا ہے اس بات پر کہ یہ گاڑی عمر بکر نے مجھے ہبہ کی ہے. بھائی زید کیا کہتا ہے کس سے خریدی ہے؟ ہاں زید کہتا ہے میں نے بکر سے خریدی ہے، اور عمر کہتا ہے مجھے بکر نے کیا کی ہے؟ ہبا. ایک ہی شخص سے شراء کا دعویٰ اور ایک ہی شخص سے ہبا کا دعویٰ ہے بھائی. تو اب کہتے ہیں دیکھیے شراء کی سبب قوی کون سا ہے، شراء ہے یا ہبا ہے؟ شراء. تو شراء والے کی بینہ اولا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ وہ صورت ہے جب ایک ہی آدمی سے دونوں شراء اور ہبا کے مدعی ہوں. اگر الگ الگ آدمیوں سے مدعی ہوئے، زید کہتا ہے میں نے بکر سے خریدی ہے اور عمر کہتا ہے مجھے خالد نے ہبا کی ہے، پھر دونوں برابر ہیں، نصف نصف کریں گے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں ایک سے ہی اگر دعویٰ کر رہے ہیں، ایک سبب قوی ذکر کر رہا ہے ایک سبب ضعیف، اور دونوں کیا دعویٰ کر رہے ہیں ایک ہی شخص سے ملکیت حاصل ہو رہی ہے، تو سبب قوی والے کو کیا ہوگی؟ ترجیح ہوگی. تو کہتے ہیں وَإِنِ دَعَا أَحَدُهُمَا شِرَاءً، اور اگر دعویٰ کر دیا دونوں میں سے کسی ایک نے شراء کا، والآخر ہبتن، اور دوسرے نے ہبا کا، وقبضن، ہبا اور قبض کا، کیونکہ آپ جانتے ہیں ہبا بغیر قبضے کے تام ہی نہیں. جی اور یاد رکھیے نیچے کیا لکھا ہوا ہے، من ذالک شخص بعینی ہی، اسی آدمی سے جس سے ایک شراء کا مدعی ہے دوسرا اسی سے کی طرف سے ہبا کا مدعی ہے. تو شراء جی تو اقام البینات، اور دونوں نے بینہ قائم کر دی. ولا تاریخ معهما، اور دونوں میں سے کسی ایک کے پاس تاریخ بھی نہیں ہے. فالشراء اولى من الاخر، تو شراء اولا ہے دوسرے سے، کیونکہ شراء کیا ہے؟ عقد معاوضہ، اور ہبا کیا ہے؟ عقد غیر معاوضہ. نیز شراء کے اندر عقد کرتے انسان چیز کا مالک بن جاتا ہے، جبکہ ہبا کے اندر جب تک قبضہ نہ کرے اس کا مالک نہیں بنتا. وَإِنِ دَا أَحَدُهُمَا الشِّرَاءَ، ایک اور صورت بھائی، زید نے دعویٰ کیا اس گاڑی کا مالک میں، کیونکہ یہ گاڑی میں نے بکر سے خریدی ہے. ایک مدعی کون ہوا؟ زید. اور وہ کیا ذکر کر رہا ہے؟ سبب ذکر کر رہا ہے کہ گاڑی میں نے بکر سے خریدی ہے. دوسری مدعیہ عورت ہے بھائی، اس نے دعویٰ کر دیا یہ گاڑی میری ہے کیونکہ یہ بکر سے میرا نکاح ہوا تھا، اس نے مجھے بطور مہر کے دے دی تھی. تو ایک نے دعویٰ کیا شراء کا، دوسری عورت نے دعویٰ کس چیز کا کر دیا؟ مہر کا، اور ایک ہی آدمی سے ہے. زید کہتا ہے بکر نے یہ مجھے چیز
یہ گاڑی بیچی، اور وہ عورت کہتی ہے بکر نے ہی مجھے یہ گاڑی بطور مہر کے دی ہے، اب کس کی بینہ اولا؟ کہتے ہیں دونوں بینہ میں سے کسی کو بھی ترجیح نہیں دی جا سکتی، تو اس کو کیا کیا جائے گا؟ نصف نصف. کیوں بھائی ترجیح کیوں نہیں دی جا سکتی؟ شراء تو سبب قوی ہے، عقد معاوضہ ہے. کہتے ہیں بھائی شراء اگر عقد معاوضہ ہے تو وہ دوسری نے مہر کا کہا ہے، نکاح کا کہا ہے، اور نکاح بھی کیا ہے؟ عقد مہر. بھائی مہر دیکھو، خاوند کو عورت اپنے آپ کو خاوند کے سپرد کرتی ہے، اور خاوند پھر کیا، خاوند پر کیا لازم ہو جاتا ہے؟ مہر. تو وہ بھی عقد معاوضہ ہے، تو دونوں برابر ہوئے. تو کہتے ہیں وَإِنْ اِدَّعَا أَحَدُهُمَا الشِّرَاءَ، اگر دعویٰ کر دیے دونوں میں سے ایک نے شراء کا، وَدَّعَتِ الْمَرْأَةُ أَنَّهُ تَزَوَّجَهَا عَلَيْهِ، اور دعویٰ کر دیا عورت نے کہ اس نے نکاح کیا ہے، عَلَيْهِ اس غلام پر، یعنی اس پر بطور مہر کے کیا کیا ہے؟ نکاح کیا. فَهُمَا سَوَاءٌ، تو دونوں کیا ہیں؟ برابر ہیں. وَإِنْ اِدَّعَا أَحَدُهُمَا رَهْنًا وَقَبْضًا وَالْآخَرُ هِبَةً وَقَبْضًا فَالرَّهْنُ أَوْلَى. اچھا دو آدمی نے دعویٰ کر دیا بھائی، ایک نے رہن اور قبضے کا دعویٰ کیا ہے اور دوسرے نے ہبا اور قبضے کا دعویٰ کیا. زید نے دعویٰ کیا کہ یہ جو غلام ہے یہ میرے پاس فلاں نے بطور رہن کے رکھوایا ہے اور میں نے اس پر قبضہ بھی کیا بھائی، لہذا یہ غلام مجھے دیا جائے، میرے میں اپنے پاس بطور رہن کے رکھوں گا اس کو اور اس کے ذریعے اپنے دین کو وصول کروں گا. دوسرے نے کہا بھائی یہ غلام تو مجھے اسی آدمی نے مجھے ہیبا کیا ہے اور میں نے اس پر کیا کر لیا، قبضہ بھی کر لیا تھا بھائی، اب کس کو ترجیح دیں؟ ایک طرف رہن اور قبضہ ہے، دوسری طرف ہیبا، اور دونوں کے ساتھ قبضہ ذکر کیا کیونکہ قبضے کے بغیر رہن تام نہیں، اسی طرح قبضے کے بغیر ہیبا بھی تام نہیں. تو کہتے ہیں اب کس کو ترجیح دیں؟ کہتے ہیں قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہیبا کو ترجیح دی جائے. کیوں؟ اس لیے کیونکہ ہیبا میں دوسرا چیز کا مالک بن جاتا ہے جس کو ہیبا کی جائے، لیکن رہن کے اندر مرتہن اس چیز کا مالک نہیں بنتا بھائی، یہ تو صرف بطور ضمانت کے طور پر اس کے پاس وہ چیز پڑی ہے بھائی. لیکن استحسانن بھائی رہن کو ترجیح دی گئی، اس لیے کہ رہن میں بھی قبضہ ہے، ہبا میں بھی قبضہ ہے. رہن کے اندر قبضہ زمان والا ہے، اس میں زمان آتا ہے اگر وہ چیز اس کے پاس ہلاک ہو جائے، جبکہ ہبا کے اندر اگر جو وہ شخص جس کے ہبا کیا گیا ہے اس کے پاس وہ چیز ہلاک ہو جائے تو اس پر ضمان نہیں، اگر مالک رجوع کرنا چاہے اور کہے بھائی وہ چیز میں نے ہبا کی تھی وہ مجھے واپس کرو، وہ کہتا ہے میرے پاس تو ہلاک ہو چکی واپس کیسے کروں، تو اس میں وہاں پر ضمان نہیں آتا بھائی، اس لیے رہن کو ترجیح ہے. تو کہتے ہیں وَإِنِ اِدَّعَا أَحَدُهُمَا رَهْنًا وَقَبْضًا، اور اگر دعویٰ کیا دونوں میں سے کسی ایک نے رہن اور قبضے کا، وَالْآخَرُ هِبَةً وَقَبْضًا، اور دوسرے نے ہبا اور قبضے کا، سمجھ میں آئے، ایک ہی آدمی سے، فَالرَّهْنُ أَوْلَى، تو رہن اولا ہے. وَإِنْ أَقَامَ الْخَارِجَانِ الْبَيِّنَةَ عَلَى الْمِلْكِ وَالتَّارِيخِ. صورت یہ دو خارج ہیں، یعنی ایک تیسری شخص کے قبضے میں ایک چیز ہے، زید اور عمر نے دعویٰ کر دیا، زید کہتا ہے اس چیز کا مالک میں، عمر کہتا ہے اس چیز کا مالک میں ہوں، پھر دونوں نے مل کے مطلق پر بینہ بھی قائم کر دی اور تاریخ بھی دونوں کے ذکر کر رہے ہیں، ایک کے گواہوں نے بھی تاریخ ذکر کی، دوسرے کے گواہوں نے بھی تاریخ ذکر کی. تو آپ نے پڑھا تھا کہ کس کو ترجیح ہوگی؟ جس کی تاریخ مقدم ہو، یہی بات کر رہے ہیں. وَإِنْ أَقَامَ الْخَارِجَانِ الْبَيِّنَةَ عَلَى الْمِلْكِ وَالتَّارِيخِ، اور اگر قائم کر دی دو خارج نے بینہ، کس پر بینہ قائم کی؟ عَلَى الْمِلْكِ وَالتَّارِيخِ، ملک پر اور تاریخ پر، ملک مطلق اور تاریخ پر، فَصَاحِبُ التَّارِيخِ الْأَقْدَمِ أَوْلَى،
تو وہ شخص جس کی فصاحب التاریخ الاقدمی، تو مقدم تاریخ والا اولا، وہ کیا ہے؟ اولا ہے. یہ مل کے مطلق کی بات چل رہی تھی، مل کے مطلق تھی، سبب ذکر نہیں کیا اور تاریخ دونوں نے ذکر کی، تو دونوں کی جس کی تاریخ مقدم ہے وہ اولا ہے. اسی طرح وَإِنِ دَعَيَ شِرَاءَ مِنْ وَاحِدٍ وَأَقَامَ الْبَيِّنَةَ عَلَى تَارِيخَيْنِ فَالْأَوَّلُ أَوْلَى. آپ مل کے مطلق نہیں، شراء پر دونوں بینہ کر رہے ہیں بھائی، بینہ پیش کر رہے ہیں، اور شراء بھی ایک ہی آدمی سے ہے. زید کہتا ہے یہ گاڑی میں نے بکر سے خریدی، اور عمر بھی کہتا ہے یہ گاڑی میں نے بکر سے خریدی ہے. تو دونوں ملک ذکر کر رہے ہیں اور ملک کے ساتھ سبب بھی ذکر کیا، اور پھر دونوں کے گواہوں نے ساتھ تاریخیں بھی ذکر کی. ایک دونوں کی الگ الگ تاریخیں ہیں، تو کہتے ہیں جس کی تاریخ مقدم ہے اس کے حق میں وہ اس کی بینہ اولا ہے. کہتے ہیں وَإِنِ دَعَيَ شِرَاءَ مِنْ وَاحِدٍ، اور اگر دعویٰ کر دیا دو خارج نے، اَشْرَاءَ مِنْ وَاحِدٍ کسی ایک سے خریدنے کا، وَأَقَامَ الْبَيِّنَةَ عَلَى تَارِيخَيْنِ، اور دونوں نے بینہ قائم کر دی دو تاریخوں میں، فَالْأَوَّلُ أَوْلَى، تو جو پہلے ہوگا، جو مقدم ہے، جو تاریخ پہلے ہے وہ کیا ہے؟ اولا ہے. یوں کہ جو مقدم تاریخ والا ہے وہ اولا ہے. وَإِنْ أَقَامَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَ الْبَيِّنَةَ عَلَى الشِّرَاءِ مِنَ الْآخَرِ وَذَكَرَا تَارِيخًا فَهُمَا سَوَاءٌ. اب بھائی یہ پہلے صورتیں چل رہی تھیں ایک ہی آدمی سے خریدنے کے مدعی تھے دونوں، اب ہے دو الگ الگ آدمیوں سے خریدنے کے مدعی ہیں. زید کہتا ہے یہ گاڑی میں نے بکر سے خریدی ہے، اور عمر کہتا ہے یہ گاڑی میں نے خالد سے خریدی ہے، اور اس بات پر اس نے بینہ بھی پیش کر دی. بھائی کہتے ہیں یاد رکھیے اب دونوں برابر ہیں، دونوں کیا ہیں؟ برابر ہیں، یعنی دونوں میں نصف نصف کا فیصلہ کر دیا جائے گا. چاہے دونوں تاریخ ذکر نہ کریں، چاہے صرف ایک تاریخ ذکر کر دیں، چاہے دونوں تاریخ ذکر کریں، پھر چاہے ایک ہی تاریخ ذکر کریں، چاہے دونوں الگ الگ تاریخیں. بھائی کیوں آپ الگ الگ تاریخ ذکر کرتا ہے؟ ایک کہتے ہیں میں نے دس رمضان، ایک کے گواہ کہتے ہیں اس نے دس رمضان کو بکر سے گاڑی خریدی ہے، دوسرے کہتے ہیں، دوسرے کے گواہ کہتے ہیں اس نے بیس رمضان کو خالد سے گاڑی خریدی ہے، تو ایک کی تاریخ تو مقدم ہو گئی. کہتے ہیں بھائی وہ ایک ہی آدمی کی اس سے خریدا ہوتا پھر ہم کہتے ہیں وہ مقدم ہے، اس لیے کیا کرو اس کے حق میں فیصلہ کر دو. اب تو زید کا دعویٰ گویا یہ ہوا کہ مجھے یہ ملکیت کس سے حاصل ہوئی ہے، کس سے خریدی ہے میں نے؟ بکر سے. تو بکر سے ملکیت مجھے حاصل ہوئی. اور عمر کا کیا دعویٰ؟ کہ میں نے خالد سے، تو مجھے ملکیت کس سے حاصل ہوئی ہے؟ خالد سے. تو اور خالد کیوں اس چیز کا مالک تھا؟ کوئی وجہ ذکر کی؟ بکر کیوں اس چیز کا مالک ہوا تھا؟ کوئی اس کی وجہ ذکر کی؟ نہیں. تو جو اصل مالک تھے ان کے لیے مل کے مطلق آ گئی، ان کے لیے خود بخود کیا آ گئی گویا؟ بھائی زید نے جب بینہ پیش کی میں نے بکر سے یہ گاڑی خریدی ہے، تو بکر کے لیے کس چیز کا اقرار کر لیا؟ معلوم ہوا پہلے مالک کون تھا؟ بکر تھا، اس سے میں نے یہ گاڑی خریدی ہے، تو بکر کے لیے مل کے مطلق ثابت ہو گئی. عامر نے کیا کہا؟ میں نے گاڑی کس سے خریدی؟ خالد سے. معلوم ہوا اس کو ملکیت کہاں سے حاصل ہوئی؟ خالد. تو گویا خالد کی پہلے مالک تھا، تو اس کے لیے کیا ثابت کر دی؟ مل کے مطلق ثابت کر دی. سمجھ میں آیا بھائی؟ مل کے مطلق ثابت کر دی. تو اب یہ دونوں برابر ہو گئے اس اعتبار سے کہ اصل مالکان کے لیے کیا ثابت کر دی؟ مل کے مطلق ثابت کر دی. بھائی
جو مالک کے لیے ملکیت ثابت ہوئی اس میں تاریخ ہی نہیں ہے، تقدیم تاخیر کا فیصلہ ہی نہیں ہو سکتا اس کی بنا پر بھائی، اس میں تقدیم اور تاخیر ہوتی تو پھر ہم کہتے فیصلہ کرتے۔ زید کے دعوے سے کیا پتا چلا مالک کون تھا اس چیز کا؟ بکر۔ عمر کے دعوے سے کیا پتا چلا مالک کون تھا؟ خالد تھا۔ سمجھ میں آیا؟ اب ان میں سے کون پہلے مالک تھا؟ اگر یہ طے ہوگا تو پھر ہم کیا کرتے، ہمیں فیصلہ کرنے میں آسانی ہوتی۔ تو کہتے ہیں وَإِنْ أَقَامَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا الْبَيِّنَةَ عَلَى الشِّرَاءِ مِنَ الْآخَرِ، اور اگر قائم کر دیا دونوں میں سے ہر ایک نے بینہ کو، عَلَى الشِّرَاءِ مِنَ الْآخَرِ، دوسرے سے شراء پر، یعنی ایک نے ایک سے شراء کا دعویٰ کیا ہے تو دوسرے نے دوسرے سے شراء کا دعویٰ کیا ہے، وَذَكَرَا تَارِيخًا، اور دونوں نے تاریخ ذکر کی، فَهُمَا سَوَاءٌ، تو دونوں برابر ہیں۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ وَإِنْ أَقَامَ الْخَارِجُ الْبَيِّنَةَ عَلَى مِلْكٍ مُؤَرَّخٍ وَأَقَامَ صَاحِبُ الْيَدِ الْبَيِّنَةَ عَلَى مِلْكٍ أَقْدَمَ تَارِيخًا كَانَ أَوْلَى، بھائی صورت یہ ہے، ایک گاڑی ہے وہ عمر کے قبضے میں ہے، زید نے دعویٰ کیا یہ گاڑی میری ہے، عمر نے بھی دعویٰ کر دیا یہ گاڑی میری ہے بھائی، تو دیکھو ایک ہے خارج ایک ہے صاحب ید بھائی، ایک کون ہے؟ ایک خارج ہے ایک صاحب ید۔ اچھا اب خارج نے بھی بینہ قائم کی اور اس کے گواہوں نے تاریخ بھی ذکر کر دی، اور صاحب ید نے بھی بینہ قائم کی اور اس کے گواہوں نے بھی تاریخ ذکر کی، لیکن صاحب ید کے گواہوں کی تاریخ مقدم ہے تو وہ زیادہ لائق ہے بھائی، صاحب ید کی بینہ اولا ہے، اس کے حق میں فیصلہ ہوگا کیونکہ اس کی تاریخ کیا ہے؟ مقدم ہے۔ کہتے ہیں وَإِنْ أَقَامَ الْخَارِجُ الْبَيِّنَةَ عَلَى مِلْكٍ مُؤَرَّخٍ، اگر خارج نے بینہ قائم کر دی ملک ایسی ملک پر، مُؤَرَّخٍ جو تاریخ والی ہے، وَأَقَامَ صَاحِبُ الْيَدِ، اور قائم کر دیا صاحب قبضہ نے بھی، الْبَيِّنَةَ عَلَى مِلْكٍ أَقْدَمَ تَارِيخًا، بینہ قائم کر دی عَلَى مِلْكٍ ایسی ملکیت پر، أَقْدَمَ تَارِيخًا جو تاریخ کے اعتبار سے مقدم ہے، كَانَ أَوْلَى، تو یہ صاحب ید کی بینہ جو مقدم تاریخ والی ہے یہ اولا ہے۔ وَإِنْ أَقَامَ الْخَارِجُ وَصَاحِبُ الْيَدِ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا بَيِّنَةً بِالنِّتَاجِ، صورت یہ دونوں، ایک ہے خارج ایک ہے صاحب ید، دونوں مدعی ہیں، ایک کہتا ہے یہ چیز میری دوسرا کہتا ہے یہ چیز میری ہے، اور دونوں میں سے ایک کون ہے؟ ایک خارج ہے اور ایک کیا ہے؟ صاحب قبضہ ہے، اور دونوں بینہ پیش کرتے ہیں نتاج پر، یعنی اس چیز کی پیدائش پہ، بننے پر بھائی کیا کرتے ہیں؟ پیدائش پر۔ مثلا بھائی زید کے پاس ایک غلام ہے اور عمر نے دعویٰ کر دیا یہ غلام میرا ہے، اور بینہ پیش کر دی اور کہا، کیا بینہ نے کیا ذکر کر دیا؟ بینہ نے کہا یہ غلام عمر کا ہے، کیونکہ یہ عمر کے پاس اس کو اس کی باندی نے جنم دیا، اس غلام کو کس نے جنم دیا؟ عمر کے پاس اس کی باندی نے جنم دیا ہے، تو یہ عمر کا غلام ہے، جبکہ زید جو صاحب قبضہ ہے وہ بھی بینہ پیش کر دیتا ہے اور اس کے گواہ کہتے ہیں اس غلام کا مالک زید ہے، کیونکہ اس کی باندی نے کیا کیا ہے؟ اسے جنم دیا ہے، تو دونوں کے گواہوں نے کس چیز پر گواہی دی ہے؟ اس چیز کی پیدائش پر، ایک کہتا ہے اس کے پاس چیز پیدا ہوئی اس لیے یہ مالک ہے، دوسرا کہتا ہے اس کے پاس یہ چیز پیدا ہوئی ہے اس لیے یہ مالک ہے، تو
تو اب کس کے حق میں فیصلہ ہوگا؟ کہتے ہیں صاحب ید کی بینہ اولا ہے، صاحب ید کی بینہ اولا ہے. کہتے ہیں بھائی وَإِنْ أَقَامَ الْخَارِجُ وَصَاحِبُ الْيَدِ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا بَيِّنَةً بِالنِّتَاجِ، اور اگر قائم کر دیا خارج نے اور صاحب ید جو ہیں، کل واحد منہما ان میں سے ہر ایک نے قائم کیا، کیا قائم کیا؟ بَيِّنَةً بِالنِّتَاجِ، پیدائش پر بینہ قائم کر دی. فصاحب الید اولا، تو صاحب ید کیا ہے؟ اولا ہے. وَكَذَلِكَ النَّسْجُ فِي الثِّيَابِ الَّتِي لَا تُنْسَجُ إِلَّا مَرَّةً وَاحِدَةً. بس یہ یاد رکھیے، اب ضابطہ مالانا ضابطہ، جب بھی خارج، ایک خارج ہو ایک صاحب ید ہو اور دونوں بینہ قائم کر دیں اس چیز کے بننے پر، ایک کہتا ہے میں، ایک کے گواہ کہتے ہیں یہ مالک ہے کیونکہ یہ چیز اس کے پاس بنی ہے یا اس کے پاس پیدا ہوئی ہے، دوسرے کے گواہ کہتے ہیں یہ اس چیز کا مالک کیونکہ یہ چیز اس کے پاس پیدا ہوئی ہے یا اس کے پاس بنی ہے، تو اس صورت کے اندر یاد رکھیے صاحب قبضہ اولا ہے. کیا ہے؟ صاحب ید کی بینہ اولا ہے. لیکن یاد رکھیے یہ ان چیزوں کے بارے میں ہے جہاں وہ ان کے بننے کا سبب ایک ہی دفعہ پایا جاتا ہے، یعنی وہ اس سبب میں تکرار نہیں ہوتا. یہ ان اسباب کی بات ہو رہی ہے، ایک صاحب ید ہے ایک خارج ہے، صاحب ید نے بھی ایک سبب پر بینہ پیش کر دی، کیا سبب تھا؟ یہ چیز میرے پاس پیدا ہوئی ہے اور پیدائش میں تکرار ہے، ایک ہی چیز ایک دفعہ پیدا ہوتی ہے یا زیادہ مرتبہ؟ ایک ہی مرتبہ. اسی طرح ایک چیز ہے وہ ایک ہی مرتبہ بنتی ہے، اس کا بھی یہی حکم ہے. مثلا دودھ کے اندر جھگڑا آیا، زید کے گواہوں نے کہا زید صاحب قبضہ ہے، زید کے گواہوں نے کہا زید اس دودھ کا مالک ہے کیونکہ یہ دودھ زید کی ملکیت میں اس کی گائے سے نکالا گیا ہے. اب آپ بتائیے ایک دودھ کا کو ایک ہی دفعہ جانور سے نکالا جاتا ہے یا زیادہ مرتبہ؟ ایک دودھ ہے تو ایک ہی مرتبہ نکالا گیا، اس کے اندر تکرار نہیں. اسی طرح ایک اون ہے وہ جانور سے ایک ہی مرتبہ اتاری جاتی ہے، سمجھ میں آیا؟ اور اسی طرح پنیر کا بنانا ہے، پنیر ایک ہی دفعہ، ایک پنیر ہے وہ ایک ہی دفعہ بنایا گیا، اس کو بار بار نہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ دوسری مرتبہ جو بنے گا وہ تو الگ ہے، یہ والا پنیر تو نہیں ہے بھائی. تو وہ ہر وہ سبب جس کے اندر تکرار نہ ہو اور اس سبب پر بینہ پیش کر دیں، کون کون؟ صاحب ید بھی اور خارج، تو کس کے حق میں فیصلہ ہوگا؟ صاحب ید کے حق میں. سمجھ میں احادیث وغیرہ میں بھی آتا ہے بھائی، اسی طرح ایک اونٹنی کے بارے میں جھگڑا ہوا تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صاحب ید کے بارے میں فیصلہ فرمایا تھا بھائی. لیکن اگر سبب ایسا ہے کہ اس میں تکرار آتا ہے، کیا آتا ہے؟ مثلا زیور کا بنانا، زیور ایک ہی مرتبہ بنایا جاتا ہے یا پھر سونے کو ڈھال کر نیا بھی بنایا جا سکتا ہے؟ ڈھال کر نیا بھی بنایا جاتا ہے بھائی، ایک مرتبہ زیور بنتا ہے پھر اگر ذرا میلا ہو گیا، خراب ہو گیا، ٹوٹ گیا، پھر اس کی ڈھلائی کر لیتے ہیں، پھر نیا بنا لیتے ہیں اس سے. دیکھو یہاں زیور کا جو بننا ہے اس میں تکرار ہے بھائی، کیا ہے؟ اس سبب میں. اب اس صورت میں یاد رکھیے خارج کی بینہ اولا ہوگی، کیا ہوگی؟ خارج کی بینہ اولا ہوگی. تو خلاصہ کلام کیا ہوا؟ ہر وہ سبب جس میں تکرار نہ ہو تو کس کی بینہ اولا اس سلسلے میں؟ صاحب ید کی. اور اگر ایسے سبب پر بینہ پیش کی جس میں تکرار آ سکتا ہے تو پھر کس کی بینہ اولا؟ خارج کی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی طرح آگے بیان کر رہے ہیں، یاد رکھیے بعض کپڑے بھی ایسے ہیں، قدیم زمانے کا طریقہ ہے بھائی، قدیم زمانے میں بعض کپڑے ہوتے تھے وہ ایک ہی دفعہ بنے گئے ہیں، ایک دفعہ پھر خراب ہو گئے، دوبارہ نہیں بن سکتے. ہاں بعض کوئی خاص کپڑے ہوں گے، کوئی خاص دھاگا یا موٹا دھاگا وغیرہ ہوگا
وہ ان کی بنائی ایک دفعہ کر دی جاتی لیکن خراب ہوتے تو پھر اسی کو کھول کر دوبارہ کیا کر لی جاتی, اس کی بنائی کر لی جاتی. تو اب دیکھو وہ کپڑا جو ایک ہی دفعہ بنتا ہے اس کے سبب میں تکرار نہیں, اور جس کی دوبارہ بنائی ہو سکتی ہے معلوم ہو اس کے سبب میں کیا رہا ہے, تکرار آ رہا ہے, تو اس کے مطابق فیصلہ ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں وَكَذَلِكَ النَّسْجُ فِي الثِّيَابِ الَّتِي لَا تُنْسَجُ إِلَّا مَرَّةً وَاحِدَةً. اور اسی طرح بنائی ہے, نسج کا معنی بننا بننا. وَكَذَلِكَ النَّسْجُ فِي الثِّيَابِ الَّتِي لَا تُنْسَجُ إِلَّا مَرَّةً وَاحِدَةً. اور اسی طرح بنائی ہے ان کپڑوں کے اندر, الَّتِي لَا تُنْسَجُ ان کپڑوں کے اندر کہ جن کو بنا نہیں جاتا, الا مرتن واحدتن مگر ایک ہی مرتبہ, ان میں بھی اسی طرح ہے. وَكَذَلِكَ كُلُّ سَبَبٍ فِي الْمِلْكِ لَا يَتَكَرَّرُ. اور اسی طرح ہے ہر وہ سبب ملک, لا يتكرر, جس میں تکرار نہیں. وَإِنْ أَقَامَ الْخَارِجُ بَيِّنَةً عَلَى مِلْكٍ عَلَى الْمِلْكِ الْمُطْلَقِ وَصَاحِبُ الْيَدِ بَيِّنَةً عَلَى الشِّرَاءِ مِنْهُ كَانَ صَاحِبُ الْيَدِ أَوْلَى. صورت یہ, ایک ہے خارج, ایک ہے صاحب قبضہ. خارج نے بینہ پیش کی ملک مطلق پر, گواہوں نے کہا بھائی یہ جو زید ہے یہ زید خارج ہے اور عمر کا قبضہ تھا. زید کے گواہوں نے کہا زید اس چیز کا مالک ہے, بس کس چیز پر بینہ پیش کر دی, ملک مطلق پر, کوئی سبب ذکر کیا نہیں. اور جو عمر جو ہے صاحب قبضہ, اس نے بینہ پیش کر دی اس بات پر, اس کے گواہوں نے کہا کہ عمر اس چیز کا مالک ہے کیونکہ اس نے یہ زید سے خریدی ہے. اس پر بینہ پیش کی شرا پر, اور شرا بھی کس سے ہے, کس سے خریدی ہے بھائی, اسی فریق مخالف سے جس نے دعویٰ کیا ہے. زید نے, زید کا بھی دعویٰ یہ اس چیز کا مالک میں, عمر کا بھی دعویٰ اس چیز کا مالک میں, اور چیز قبضے میں کس کے ہے, عمر کے. چیز کس کے قبضے میں ہے, عمر کے. اور زید نے بینہ پیش کی کس چیز پر, مل کے مطلق پر. زید کے گواہوں نے صرف یہ کہا زید اس چیز کا مالک ہے, اور عمر نے بینہ پیش کر دی خریدنے پر. عمر کے گواہوں نے کیا کہا, عمر نے یہ چیز خریدی ہے, وہ اس لیے مالک ہے, اور کس سے خریدی ہے, زید سے, اسی فریق مخالف سے جو ملکیت کا دعویٰ کر رہا ہے. تو کہتے ہیں اس صورت میں صاحب ید اولا ہے, صاحب ید کی بینہ اولا ہے, اس لیے کہ خارج نے بینہ پیش کیا ہے ملک مطلق پر, اور صاحب ید نے کس پر پیش کی ہے, شرا پر. مل کے ساتھ ساتھ سبب بھی ذکر کر دیا, سمجھ میں آیا بھائی. اور نیز دونوں میں کوئی منافات بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, زید مالک تھا لیکن دوسرے کے گواہوں نے بتا دیا. اب کون خرید چکا ہے بھائی, زید کے گواہوں نے کیا کہا, زید اس چیز کا مالک, معلوم ہو یہ مالک تھا چیز کا, لیکن اب دوسرا کیا کہہ رہا ہے, میں نے زید سے خرید لی, اب کون مالک بن چکا ہے, عمر بن چکا ہے بھائی, سمجھ میں آیا. تو منافات بھی کوئی نہیں, دونوں میں موافقت ہو سکتی ہے بھائی, یہ نا ٹھیک ہے. کہتے ہیں وَإِنْ أَقَامَ الْخَارِجُ بَيِّنَةً عَلَى الْمِلْكِ الْمُطْلَقِ, اگر خارج نے بینہ قائم کر دی ملک مطلق پر, وَصَاحِبُ الْيَدِ بَيِّنَةً عَلَى الشِّرَاءِ مِنْهُ, اور صاحب ید نے بینہ پیش کر دی اس سے خریدنے پر, مِنْهُ اَيْ مِنَ الْخَارِجِ, حاضر میر کس کو راجع ہے, خارج, اسی خارج سے خریدنے پر بینہ قائم کر دی, کان صاحب الید اولا, تو صاحب ید کیا ہے, اولا ہے. صاحب ید کہتے ہیں میں نے اسی فریق مخالف یعنی خارج سے ہی خریدی ہے چیز, تو اس کی بینہ اولا ہے. چلیے بس, ہونا ہذا والمرام, اللہ اعلم حقیقت الکلام.